बहुत मुबारक हो आपको 5 विकेट लेने पे। ये बताएं कि ये स्पेल जो आपने किया है इसमें मोर रिवर्स स्विंग का ज्यादा एलिमेंट था या अच्छी पेस और लाइन लेंथ का ज्यादा एलिमेंट था? प्लीज। वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच। और देखें, जिस तरह की कंडीशन है यहाँ पे ऑब्वियसली जो है वो रिवर्स होगा, और आई थिंक मेरे ख्याल से तीनों चीज़ों का जो है वो अमल दखल है कि रिवर्स भी मिल रहा है, और रिवर्स जब तक आप अच्छी जगह पे बॉल नहीं करेंगे तो आपको विकेट्स नहीं मिलेगी। तो अच्छी जगह पे अच्छी लाइन पे आपको पेस के साथ बॉलिंग करनी पड़ती है ऐसी सिचुएशन में, जो कि मैंने आज की। अच्छा हसन, ये जो 1.5 पौने 2 साल की जो जर्नी रही आपकी, जिसमें बहुत ज़्यादा फिटनेस के मसाइल रहे और आप पाकिस्तान टीम से बाहर रहे, ज़ाहिर है वो मुश्किल टाइम होता है एक प्लेयर के लिए, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए कि किस तरह आपने अपने आप को मोटिवेट किया, क्योंकि प्लेयर के लिए तो एक मुश्किल होता है, लेकिन जो आपकी हम सोशल मीडिया वगैरह पे पिक्चर्स वगैरह देखते थे उसमें तो माशाल्लाह आप चिल कर रहे होते थे, लेकिन अब ये आपके अपने ऊपर इस दौरान क्या गुजरी जो आप पाकिस्तान टीम से इस अरसे में बाहर रहे? थैंक यू सो मच। देखिए, बिल्कुल मेरे लिए बहुत टफ टाइम था, 16-17 मंथ्स क्रिकेट से दूर रहना, और फिर ऐसा प्लेयर जो कि तीनों फॉर्मेट का परमानेंट मेंबर हो। तो मैंने बहुत हार्ड वर्क किया वापस आने के लिए, और दिन रात मेहनत की है। और फिर जैसे जिस तरह मैंने डोमेस्टिक में वापस आया, अपनी फिटनेस शो की, फिर मैंने अपनी परफॉर्मेंस दी, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह आज जिस तरह मैंने 5 आउट किए हैं, तो वो मेरे लिए बहुत टफ टाइम था। और जिस तरह आपने सोशल मीडिया की बात की है, और देखें, अच्छे दिन भी आएंगे, बुरे दिन भी आएंगे। मेरे नज़दीक जो है वो आप हमेशा मुस्कुराते रहें और रिलैक्स रहें। चीज़ें ऊपर नीचे होंगी, आप पे बुरा टाइम भी आएगा, आप पे अच्छा टाइम भी आएगा, लेकिन जो आपकी एक जो लाइफ होती है वो अगर आप हंस के गुजारेंगे नहीं तो फिर कोई फायदा नहीं। लाइफ एक ही दफ़ा अल्लाह ताला ने देनी है, तो आपको हंस के जो है वो गुजारनी चाहिए। और सोशल मीडिया इसलिए बना हुआ है कि आपको अपने फैंस को जो है वो दिखाना होता है कि इस टफ टाइम में भी जो है वो मैं मोटिवेट हूँ, और मैं अपना हार्ड वर्क जो है वो कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम हसन। वालेकुम सलाम। हसन, जो आपका आखिरी इंटरनेशनल मैच था वो वर्ल्ड कप का था। अनफॉर्चुनेटली मतलब वो इंडिया से वो परफॉर्मेंस भी नहीं हुई, मैच पाकिस्तान हारा। फिर जो आपका कमबैक हुआ वो लॉन्गर वर्जन में हुआ, तो उसको किस तरह आपने देखा ये सारी चीज़ों को? क्योंकि लोगों का ख्याल था कि आहिस्ता आहिस्ता आपको इंटरनेशनल क्रिकेट में वापस लाया जाए शॉर्टर वर्जन में पहले, क्योंकि 5 दिन की क्रिकेट बड़ी टफ होती है। लेकिन आपने जिस तरह की बॉलिंग की, तो ये इस चीज़ को ज़हनी तौर पर किस तरह आपने इन सब चीज़ों को लिया? देखिए, बिल्कुल सही बात की आपने कि पहला लास्ट मैच जो है वो मैं इंडिया के अगेंस्ट वर्ल्ड कप में खेला, फिर उसके बाद इंजरी की वजह से बाहर हो गया। और देखें, एक चीज़ जो है वो बहुत क्लियर है कि मैं टेस्ट क्रिकेट बहुत पसंद करता हूँ, और मुझे टेस्ट क्रिकेट बनने का बहुत शौक था, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं टेस्ट क्रिकेटर बना और टेस्ट क्रिकेट खेला भी। लेकिन उसमें जिस तरह आपने बात किया कि शॉर्टर फार्मेट और लॉन्गर फार्मेट जो है वो बिल्कुल सही बात है, और जो है कि तीनों फॉर्मेट्स हैं, लेकिन मैं जो हमेशा प्रेफर यही करता हूँ कि टेस्ट क्रिकेट खेलूं। और उसके लिए ऑब्वियसली आपको उसी तरह के लिए उसी तरह रेडी करना पड़ता है। आपका हार्ड वर्क, आपका जो मोटिवेशन है वो आपको उसी तरह रखनी पड़ती है, और तो उसी तरह मैंने अपना हार्ड वर्क किया। और बिल्कुल ये टीम मैनेजमेंट के माइंड में था कि स्लोली स्लोली इसको लेके आए, बट जिस तरह मैं डोमेस्टिक खेल रहा हूँ, जिस तरह की मेरी फिटनेस थी, तो मैंने उनको बोला था कि मैं हर फॉर्मेट के लिए अवेलेबल हूँ, आप जिसमें सेलेक्ट करेंगे मैं अपना 100% दूंगा। इसी वजह से मैंने अपने आप को खुद जो वो रेडी इस तरीके से किया था वापस आने के लिए कि मैं अगर टेस्ट भी में मुझे मौका मिले तो कोई मेरी फिटनेस में जो है वो कमी ना हो। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम हसन, मुबारक हो। हसन, मैंने पूछना था कि आप पाकिस्तान की एक रेपुटेशन है अनफॉर्चुनेट कि स्पेशली अगर फास्ट बॉलर इंजर होता है और फिर तो वापस आने में बहुत टाइम लगता है, या फिर वापस आते हैं तो उनकी पेस नहीं होती बॉलर्स की, तो आप उस सारे प्रोसेस के थ्रू आए हैं और लोगों को आपके लिए भी ये खौफ था कि शायद उनकी पेस ना हो, शायद वो परफॉर्म ना। तो आपको क्यों लगता है, अब आपने वो सारे एक्सपीरियंस देखा है कि ये पाकिस्तान में होता है कि अक्सर फास्ट बॉलर वापस नहीं आते, और आपका केस किस तरह डिफरेंट है कि जो उससे आपको लगता है कि पीसीबी भी सीख सकती है, आप भी सीख सकते हैं और प्लेयर्स भी सीख सकते हैं? देखिए, पीसीबी एक अदारा है, पीसीबी को आई थिंक सीखने की इतनी ज़रूरत नहीं है, और उनको पता है कि उन्होंने क्या करना है। और जिस तरह आपने बात किया कि वापस आते हैं तो पेस नहीं रहती, और
اس طرح کی بولنگ نہیں ہوتی. دیکھیں اگر آپ ہارڈ ورک کریں گے کسی بھی چیز کے لیے تو آپ کو وہ چیزیں دوبارہ واپس ملیں گی. میری کی جو تھنک تھی وہ یہی تھی کہ میں نے اپنا ہارڈ ورک جو ہے وہ نہیں چھوڑا. آئی اسٹل ریمبر کہ میں ایک دن میں 4 دفعہ ریہیب کرتا تھا, اور اوپر سے کرونا تھی اور ایک ہی گھر میں اسٹک ہو, اور پھر فرسٹریشن بھی ہوتی ہے, پھر آپ ٹیم سے ڈراپ ہو. تو اس سارے ڈیفیکلٹ ٹائم میں نے ایک چیز جو اس کو ہاتھ سے نہیں تھا چھوڑا تھا, وہ تھا میرا ہارڈ ورک, اور مجھے واپس آنا ہے. بالکل مجھے بہت ساری انجریز آئی, ملٹیپل انجریز سے میں گزرا ہوں. میرے لیے ٹف ٹائم تھا, لیکن الحمدللہ میں نے ٹف ٹائم میں جو ہے وہ اپنا ہارڈ ورک نہیں چھوڑا. تو اگر آپ ہارڈ ورک کریں گے تو آئی تھنک دنیا میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو مشکل ہے. جی خالد بھائی, جوجی بھائی, عامر اینڈ دین ماریا. حسن السلام علیکم. وعلیکم السلام. حسن یہ بتاؤ کہ جیسے صبح آپ لوگوں نے بالنگ کی تو ہم نے یہ دیکھا کہ جو 6 وکٹیں آج گری ہیں تو 2 تو رن آؤٹ ہوئے, اور باقی 4 وکٹیں آپ لوگوں نے شیئر کیا. آپ نے 3 آؤٹ کیے, شاہین نے 1. جب ہماری باری آئی تو ان کے 6 میں سے 5 وکٹیں اسپنر نے لی. تو کیا پچ کا بیہیویئر کیا تو ایک کچھ چینج ہوا ہے کیا؟ ایک دم سے پچ کیسے انپلیبل نظر آ رہا ہے بیٹنگ کے لیے؟ دیکھیں بیٹسمین کے لیے آئی تھنک تھوڑی ٹف کنڈیشن بنی ہوئی ہے اس ٹائم پہ. اور دیکھیں جو بال اچھا کرے گا, چاہے وہ فاسٹ بالر ہے چاہے وہ اسپنر ہے, وہ آؤٹ کرے گا. اور اسی طرح جس طرح آپ نے بات کیا کہ میں نے اور شاہین نے وکٹ شیئرز کیے ہیں, تو ہمارا یہی جو پلان تھا کہ ہم نے رائٹ ایریا پہ بال کرنا ہے, تو اسی میں ہمیں چانس ملے گا وکٹس لینے کا. اور جس طرح آپ نے اسپنرز کی بات کیا, دیکھیں ابھی جس طرح اسپنرز بولنگ کر رہے ہیں, تو اگر آپ اچھی بال کرو گے تو آپ کو وکٹس ملیں گے. اگر آپ اچھی ایریا پہ اچھی لائن پہ بولنگ کریں گے تو آپ کو نہ تو رنز بنیں گے اور آپ وکٹس بھی لیں گے. تو آئی تھنک بولرز جو ہیں وہ تھوڑا زیادہ ڈومینیٹ کر رہے ہیں, کیونکہ پچ تھوڑا سلو ہے, اس لیے رنز اس طرح نہیں مل رہے. تو اس لیے جو ہے وہ سچویشن جو ہے وہ تھوڑی ڈیفیکلٹ ہو رہی ہے بیٹنگ لائن اپ کے لیے. السلام علیکم حسن. حسن اب 200 رن کی پاکستان کی لیڈ ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنے رن اور پاکستان کرے تو تھوڑا سا کمفرٹیبل آپ فیل کر سکتے ہیں؟ دیکھیں فرسٹ آف آل 200 رن جو ہے وہ بھی ایزی نہیں ہے اس ٹریک پہ, کیونکہ ہمارے جو اسپنرز ہیں, جس طرح لاسٹ گیم میں ہمارے اسپنرز نے ڈومینیٹ کیا تھا, اور پھر اس کے بعد ہمارے فاسٹ بالر بھی وکٹس لے رہے ہیں, تو ایزی نہیں ہے. بٹ ہماری کوشش یہی ہوگی کہ جتنے بھی ہم رن ایڈ کر سکے 240 250, کیونکہ اسٹل ہمارا جو ہے وہ رضوان بھائی وہ کھیل رہے ہیں اور ان کے ساتھ میں ہوں, اور ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم جتنے بھی رن جو ہے وہ ایڈ کر سکے ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے, کہ بعد میں بولنگ پہ ہمارے اوپر کوئی اتنا زیادہ پریشر نہ ہو. تو کوشش یہی ہوگی کہ ہم 240 250 سے اوپر لے کے جائیں. جی عامر اینڈ ماریا پلیز. جی السلام علیکم. حسن یہ تھوڑا سا میں آپ نے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ لوگوں کا گیم پلان کیا تھا, مطلب یہ سیکنڈ اننگ میں بیٹنگ کا ایسا لگ رہا تھا کہ شروع میں ہم لوگ بہت ڈیفینسو تھے, اور مطلب اور اتنا پریشر ہم لوگوں پہ آ گیا کہ ہمارے وکٹ تو مطلب کوئی ایسا پلان تھا اس اننگز کے لیے, کیا پلان تھا آپ لوگوں کا؟ دیکھیں کوئی ایسا ہم نے ایز اے بیٹنگ یونٹ کوئی ایسا پلان نہیں کیا کہ ہم جا کے یا تو روک دیں گے اور یا ہم جا کے رنز بنانا شروع کر دیں گے. بالکل نارمل طریقے سے ہم نے رنز کیے ہیں, کیونکہ ہم لوگ جو گیم میں ہم لوگ آگے تھے. تو بالکل انہوں نے بہت اچھے جگہ پہ ایریا پہ بولنگ کی ہے, بیک ٹو بیک وکٹس گری ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے جو ہے وہ بیٹنگ لائن اپ پریشر میں آ گیا. بٹ وی اسٹل جو ہے وہ ہم گیم میں آگے ہیں, کیونکہ 4th اننگ ان کی ہے, اور ایسی پچ پہ ایسی کنڈیشن میں جو 4th اننگ میں جب 250 آپ کو 200 رنز کرنے پڑے تو آپ کو پتا چلتا ہے کہ کسی نے 200 رنز کیے ہیں. تو ایسا ہمارا کوئی پلان نہیں تھا, ہم نارمل تھے اور نارملی جو ہے وہ کھیل رہے تھے. تھینک یو سو مچ رضا بھائی, میرا کوشچن ہو گیا. بہت مبارک حسن آپ کو. تھینک یو سو مچ. جی شاہد بھائی اینڈ دین عارفہ پلیز. ایسے کوشچن ہونا چاہیے. شاہد بھائی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. رضا میرا بھی سوال ہو گیا, میں بھی پوچھنا چاہ رہا تھا کتنے رنز اور ایڈ کرنے. تھینک یو. چلے تھینک یو. عارفہ پلیز اینڈ نعمان اس کے بعد. عارفہ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ نعمان آپ پلیز کوشچن کر لیجیے گا. جی السلام علیکم, آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ وعلیکم السلام.
حسن بھائی اس لینگویج میں بات کر رہے ہیں. کال ڈراپ ہو رہی ہے, آپ کی آواز بریک ہو رہی ہے. نہیں آ رہے نعمان, آپ کے سگنل نہیں آ رہے. عارفہ آپ پلیز کوشچن کر لیں, پھر واپس نعمان پہ جاتے ہیں. عارفہ پلیز. جی حسن, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی اب کلیئر آواز آ رہی ہے. جی حسن, میں پوچھ رہا ہوں کہ آپ کی کیریئر پرفارمنسز پہ اور آپ کی ریہیبلیٹیشن پہ اور جس طرح آپ کی اوور آل کیریئر رہا ہے اس پہ پاکستان کے جو سابق بالنگ کوچ ہیں اظہر محمود, ان کا بہت انفلوئنس رہا ہے. وہ آپ کو اپنے بیٹوں کی طرح ٹریٹ کرتے تھے اور آپ کی پرفارمنسز پہ بہت خوش ہوتے تھے. آج انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ہے آپ کی پرفارمنس کے بعد. تو ان کا آپ سے رشتہ تعلق اور وہ جو سب کچھ ان کا آپ کے ساتھ ٹائم گزرا ہے اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی دیکھیں, بالکل میری ایک بہت اچھی بانڈنگ ہے ان کے ساتھ. اور جب میں کرکٹ میں آیا, انٹرنیشنل کرکٹ میں, تو انہوں نے وہ بولنگ کوچ تھے, انہوں نے مجھے بہت ہیلپ کی اور میں نے کافی ٹائم جو ہے ان کے ساتھ اسپینڈ کیا. میں نے بولنگ سے بہت کچھ سیکھا اینڈ میں نے بہت دفعہ بولا ہے کہ انہوں نے مجھے بولنگ کرنا سکھائی ہے. اور بالکل دیکھیں, جس طرح آپ نے بات کی ہے کہ بیٹے کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں, بالکل دیکھیں وہ مجھے اپنے چھوٹے بھائیوں کی طرح, بیٹے کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں. اور آئی تھنک میرے لیے وہ بہت آنر کی بات ہے, خوشی کی چیز ہے کہ ایک ایسا کرکٹر جس کو پورے ورلڈ کی جو ہے وہ پورے ورلڈ کی لیگوں کا جو ایکسپیرینس ہے, اور پھر وہ بہت اچھے بولنگ کوچ بھی تھے. انفارچونیٹلی وہ اب نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر انہوں نے ٹویٹ کیا ہے تو بہت شکریہ ان کا. اور یہی وہ چیز ہے کہ جو آپ کو موٹیویٹ کرتی ہے کہ جس طرح کہ آپ کے اسٹارز جو ہے پلیئرز آپ کے لیے ٹویٹ کریں اور آپ کے لیے کچھ بولیں.